السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. آپ یہ دیکھ رہے ہیں یہ وقف بل کی کاپیاں ہم نے فوٹو کاپی کرائی ہیں. یہ آپ نے بار بار سنا ہوگا, یہ بہت ہی سنگین مسئلہ ہے. اگر آپ ابھی اس پہ جاگروک نہیں ہوئے ہیں, ابھی آپ نے نہیں کیا, تو خدا کے واسطے اس کو فوٹو کاپی کروائیے. ہم اس کو آپ کو دے دیں گے. آپ اپنے کسی بھی پرچہ اس کی فوٹو کاپی دکان پہ جائیں اور کروائیں, اور ایک ایک بندے سے کروائیں. ہم نے یہ عشاء کی نماز میں اپنے نمازیوں سے اپنے اپنے موبائل سے اسے کروایا ہے. یہ وقف بل کو رد کرنے کا مسئلہ ہے. اگر خدا نخواستہ یہ بل پاس ہو جاتا ہے تو ہمارے مسجد نہیں بچیں گی, مدرسے نہیں بچیں گے, خانقاہ کو توڑ دیا جائے گا اور قبرستان نہیں بچیں گے. اب بتاؤ, جب ہمارے لوگ, ہم سب کا انتقال ہوگا تو ہماری لاشوں کا کیا ہوگا؟ جلائی جائیں گی, بہائیں گے, کیا ہوگا؟ اس لیے میرے بھائیوں, یہ بہت ہی سنگین مسئلہ ہے. ہر طرف دیکھ رہے ہیں, ویڈیو چل رہے ہیں. میں بھی آپ سے گزارش کرتا ہوں, میں نے جمعے میں اس کو باقاعدہ طریقے سے لوگوں کو سمجھایا ہے. اب میں ویڈیو کے پیغام سے آپ لوگوں کو سمجھا رہا ہوں. اس کی آپ درگاہ اعلیٰ حضرت سے, اور بھی بہت سارے لوگ نے کروایا ہے, تو یہ کاپی درگاہ اعلیٰ حضرت کی ہے. یہ آپ اسکین کریں موبائل سے, بہت آسان ہے. اور ان لوگوں سے بھی گزارش کرتا ہوں جو اس کو کرنا جانتے ہیں, وہ ایک دوسرے کے موبائل سے کر دیں. اور میں آپ کو ایک اس کا فوٹو دے رہا ہوں. آپ جہاں فوٹو کاپی دکان ہے وہاں پر جائیں اور اس کو نکلوا کے فوٹو کاپی چھپوائیں, مسجدوں میں لگوائیں. صرف دو دن بچے ہیں, صرف دو دن بچے ہیں, ایک 11 کا دن, ایک کل کا, ایک پرسوں کا دن بس بچے ہیں. زیادہ سے زیادہ لوگوں سے کروائیے, یہ فارم بھروائیے. کچھ نہیں کرنا, ایک منٹ کا کام ہے, صرف ایک منٹ کا. یہ ضرور کر لیجئے. ہر درگاہ سے اپیل کی جا رہی ہے. میرے ہاتھ میں جو پیپر ہیں یہ درگاہ اعلیٰ حضرت سے چھپے ہوئے ہیں. آپ ان کو کریں, جس سے چاہیں اس سے کر دیں. کوئی بھی آپ کو مل جائے اسکینر, آپ اس سے کر دیں. صرف ایک منٹ کا کام ہے. مجھے امید ہے کہ آپ یہ ضرور کریں گے اور کروائیں گے. یہ بہت مسئلہ اہم ہے, ورنہ یہ خدا نہ کرے یہ اگر بل پاس ہوا تو ہماری مسجدیں چلی جائیں گی, مدرسے توڑ دی جائیں گے. مدرسے ٹوٹ رہے ہیں, آپ دیکھ ہی رہے ہیں. اور قبرستان نہیں بچے, قبرستان کی زمین کھود دی جائے گی, ان پہ ہل چلا دیے جائیں گے, حالات بہت خراب اور خستہ ہو جائیں گے. یہ مت سمجھو کہ یہ ہو کیسے ہو جائے گا, یہ کیسے ہو جائے گا. ہو گیا ہے, بہت سارے ملکوں میں ایسا ہو چکا ہے. خدا کے واسطے جاگیے, بیدار ہو جائیے. اس کو آپ سمجھیے, اپنی ذمہ داری سمجھیے. فوٹو کاپی چھپوائیے, مسجدوں میں چھپا دو, ایک ایک کے موبائل کو پکڑ کے کریے, ٹھیک ہے. ہم نے آج اپنی سنی جامع مسجد خیال 830 میں نمازیوں کے اندر عشاء کی نماز میں لوگوں کو پکڑ پکڑ کے ماشاءاللہ سب لوگوں نے بہت ہی اس سے کیا ہے. اس ویڈیو کو شیئر کریں, زیادہ سے زیادہ لوگوں کو تک پہنچائیں, اور یہ کام پہلی فرصت میں ضرور کر لیجئے, ضرور بھی ضرور کیجئے. السلام علیکم.